بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس آدمی کے بال جلد سفید ہو جاتے ہیں وہ آدمی عام طور پر دیر سے بوڑھے ہوتے ہیں. دودھ میں ادرک ڈال کر پینے سے چہرے پر 80 سال تک جھریاں نمودار نہیں ہوتیں. روزانہ ایک چکندر کھانے سے زندگی بھر دل کی بیماری پیدا نہیں ہوتی. کالے مرچ آٹے میں ڈال کر روٹی کھائی جائے تو روٹی جلد ہضم ہو جاتی ہے. خالی پیٹ زیادہ ٹھنڈا پانی پینے سے ہارٹ اٹیک کا مسئلہ ہو سکتا ہے. دار چینی روزانہ چبانے سے بڑھتا ہوا پیٹ ہفتے میں چھوٹا ہو جاتا ہے. گوشت کا زیادہ استعمال قبض کا باعث بنتا ہے. اگر ایسا ہو جائے تو رات کے وقت اسبغول دودھ میں ملا کر پی لیا کریں. آدھے سر کا درد ہو تو انگور کا رس پی لیا کریں. کھانے کے فوراً بعد پانی پینے سے انسان کا رنگ سانولا پڑ جاتا ہے، لہذا آدھا گھنٹہ بعد پانی پیا کریں. جو جاہل لوگوں کی صحبت میں رہتا ہے اس کی عقل خراب ہو جاتی ہے. چھینک کو روکنے کے عمل سے انسان کو مردانہ کمزوری کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے. گندم کے دانے بھون کر کھانے سے حمل نہیں گرتا. دودھ کی بالائی کھا لینے سے بڑھاپا جلدی نہیں آتا. کبوتر کا انڈا کھانے سے دماغ تیز تر ہو جاتا ہے. سونف کھانے سے پیٹ خراب نہیں ہوتا. ادرک کو پیس کر سر میں ڈالنے سے جوؤں کا خاتمہ ہو جاتا ہے. ویڈیو پسند آئے تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں.